Hadi Gold, an Islamic record label. لحاظ بھائی جنہوں نے یہ خوبصورت بزم کا انعقاد کیا, میری حیثیت نہیں ہے قبلہ آل نبی اولاد علی شاہ صاحب کے برابر میں بیٹھنے کی, لیکن آپ کے حکم کو بھی ٹال نہیں سکتے. آپ کے دست بستہ آپ کے سامنے گزارش کروں گا کہ آپ کی اجازت سے میں یہ محفل پروگرام کا جو باقاعدہ آغاز کروں گا. آپ سے التماس ہے کہ میرے حق میں دعا فرمائیے گا, اور آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ جو حضرات یہاں سامنے بیٹھے ہیں گفتگو نہیں کرنی, قرآن پاک سننا فرض ہے, قرآن پاک سننا فرض ہے. لہذا جب آپ فرض میں تاخیر کرتے ہیں یا فرض کو چھوڑتے ہیں تو آپ گنہگار ہوتے ہیں. تمامی حضرات سے التماس ہے کہ سروں کو ڈھانپ کر بیٹھیں, جن حضرات کے پاس کپڑے ہیں سروں کو ڈھانپ لیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور اس قرآن کے صدقے اللہ نیاز بھائی اور فیاض بھائی کے گھر میں ڈھیروں برکتوں کا نزول فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الرحمن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان الرحمن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم
والسماء والحب ذو العشب والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان والحب ذو العشب والريحان والحب ذو العشب والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.